انجمن حسینیہ حسین آباد لوہر پور اسی مقام پہ ایک نوا پڑھے گی، پھر اس کے بعد ماتم کرتے ہوئے تھوڑا سا جلوس آگے بڑھائے گی۔ جہاں جاتے ہیں میری آواز جا رہی ہے، تمام مومنین سے تصور شرط ہے حضرات، شہزادی زینب جب یہ قافلہ قید شام سے چھوٹا ہے اور بھائی کی جانب یعنی کہ کربلا کی جانب جب یہ قافلہ بڑھا، شہزادی زینب اپنے ماجائے حسین سے کیا کیا بیان کر رہی ہیں۔ جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، ایک ایک مصائب شہزادی بیان کر رہی ہیں۔ اے بھیا، آپ کے جانے کے بعد سکینہ کو تماچے بھی لگے، اے بھیا آپ کے جانے کے بعد سر سے ردائیں بھی چھینی گئی، اے بھیا آپ کے جانے کے بعد سجاد کو خاردار راہوں پہ چلایا گیا، اے بھیا آپ کے جانے کے بعد زینب کے پشت پہ تازیانے بھی مارے گئے۔ ایک ایک مصائب شہزادی زینب اپنے بھیا حسین سے مخاطب ہو کر بیان کر رہی ہیں حضرات۔ جہاں جہاں تک میری مائیں بہنیں، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، تصور شرط حضرات انشاءاللہ ضرور مصاب ہوں گے، حق کے ماتم ادا ہوگا، حق کے گریہ ادا کیجیے۔ زینب دکھیا سناتی ہے ستم کا ماجرا، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے حضرات، تصور شرط حضرات بزبان شہزادی زینب کیا کیا بیان ہو رہا ہے، کیا کیا ظلم ہوئے، تصور کریں گے۔ زینب دکھیا سناتی ہے ستم کا ماجرا، بعد تیرے میں تھی بھیا مبتلا۔ جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، شہزادی زینب کیا کیا بیان کر رہی ہیں، کن کن مصیبتوں کی بات کر رہی ہیں، تصور شرط حضرات۔ بعد تیرے میں تھی بھیا رنج
بندے مبتلا بعد تیرے میں تھی بھیا رنج و غم میں مبتلا بند پیش خدمت ہونے جا رہا حضرات تصور شرط حضرات جہاں تک آواز جا رہی ہے رو کے کہتی ہے بہن بھائی اٹھو ہم آئے ہیں شام اور کوفے کی سوغاتے بہت سی لائے ہیں رو کے کہتی ہے بہن بھائی اٹھو ہم آئے ہیں شام اور کوفے کی سوغاتے بہت سی لائے ہیں ہم کو تڑپایا گیا دن رات بے جرم و خطا شہزادی زینب کیا کیا مصائب گزرے ہیں سارے اپنے بھائی سے بیان کر رہے ہیں حضرات تصور شرط حضرات مرقد شبیر پہ تھے زینب مضطر کے بہے مر گئی بالی سکینہ اے میرے بھیا حسین مرقد شبیر پہ تھے اے میرے بھیا حسین کیا کہوں کس بے کسی میں اس کو دفنایا گیا شمر نہنجار نے سارے جلا ڈالے گیا لائیوں شام غریبا بیر دائی کا پیا شمر نہنجار نے سارے جلا ڈالے گیا لائیوں شام غریبا بیر دائی کا پیام لوٹ کر ساما ہمارا لے گئے کل اشکیا اس بند پہ خاص توجہ چاہتے ہیں حضرات جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے سفر کے درمیان جتنے بھی ظلم ہوئے ہیں شہزادی زینب اپنے بھائی سے مخاطب ہو کر بیان کر رہی ہے تصور شرط حضرات آگ اور پتھر کی بارش ہم پہ برسائی گئی گرم پانی سے اذیت ہم کو پہنچائی گئی آگ اور پتھر کی بارش ہم پہ برسائی گئی گرم
پانی سے اذیت ہم کو پہنچائی گئی، اس طرح سے شام تک پہنچا ہمارا قافلہ۔ اور کیا کیا بیان کر رہی ہیں، تصور شرط ذات انشاءاللہ ضرور مصاب ہوں گے جہاں تک آواز جا رہی ہے۔ کیا بتاؤں بھائی میں بازار میں کیسے گئی، شام کوفہ کے بھرے دربار میں کیسے گئی، کیا بتاؤں بھائی میں بازار میں کیسے گئی، شام کوفہ کے بھرے دربار میں کیسے گئی، بے حیاؤں کا تھا مجمع اور میں تھی بیردا۔ شام کے دربار میں آقا جو لے جانے لگے، ہاتھ اٹھائے میں نے فوراً بعد دعا کے واسطے، شام کے دربار میں آقا جو لے جانے لگے، ہاتھ اٹھائے میں منشا بدل کر رکھ دیا۔ اور کیا کہہ رہے شہزادی، اللہ نہ کرے کسی پہ وہ ظلم ہو جو شہزادی زینب نے دیکھا، تصور شرط حضرات انشاءاللہ ضرور مصاب ہوں گے بزبان شہزادی زینب۔ کیا کیا بیان کر رہی ہیں شہزادی، سر برہنا ہم کھڑے تھے نئے غے کفار میں، اور ظالم ہنس رہے تھے شام کے دربار میں، سر برہنا ہم کھڑے تھے نئے غے کفار میں، اور ظالم ہنس رہے تھے شام کے دربار میں، کہہ رہا تھا شمر یہ زینب ہے بنت مرتضی۔ اس بند پہ خاص توجہ چاہتے ہیں حضرات، شہزادی زینب نے اپنے بھائی سے مخاطب ہو کر کیا کہا ہے، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے احساس کر لیا انشاءاللہ بہت گریہ کریں گے، تصور شرط حضرات۔ تازیانے اتنے مارے دشمنوں نے پشت پر، پشت کے بل سو نہ پاؤں گی میں بھیا عمر بھر، تازیانے اتنے مارے دشمنوں نے پشت پر، پشت کے بل سو نہ پاؤں عمر بھر، بھول سکتی ہی نہیں میں تاب محشر کر بھلا۔ اور کیا کیا شہزادی زینب بیان کر رہی ہیں، جب شہزادے جناب علی اکبر کو کسی بی بی نے دیکھا ان کے کٹے ہوئے سر کو، تو کیا کہہ رہی ہے شہزادی زینب، کس طرح سے بیان کری، تصور شرط ہزار۔ اس قدر بھی ممتا سے موت شرمندہ نہ ہو، یا الہی اس جوان کی ماں بھی زندہ نہ ہو، اس قدر بھی ممتا سے موت شرمندہ نہ ہو،
भर का देखा तो कहा। आखिरी बंद मुलाजा करेंगे इस नौवे के सिलसिले का आखिरी बंद तस्वूर शर्त हजरात। साथ मख्ता पेश कर रहे हैं हजरात जहां तक आवाज जा रही है। तस्वूर शर्त हजरात एक हकीकत है जो बैन होने जा रही। तस्वूर शर्त हजरात खत्म करता है बयां अपना अजीब दिल फिगार रो रहा है करबला की बात पर हर सो मसरूफ़ नवा मातम थी अंजुमन हुसैनिया हुसैनाबाद लोरपुर जो अपने मखसूस अंदाज में नवाखानी वसी नजनी कर रही थी। आप भी बहुत ही मोहब्बत के साथ समाज फरमा रहे थे। इस अंजुमन के मातम के बाद अंजुमन इमामिया कोपागंज मऊ नवाखानी वसी नजनी करने के लिए आमादा रहेगी। अंजुमन के इस अंजुमन हुसैनिया हुसैनाबाद के मेम्बरान से मेरी गुजारिश है कि मातम करते हुए जुलूस को आगे बढ़ाए। मसरूफ़ मातम है अंजुमन हुसैनिया हुसैनाबाद लोरपुर जो अपने मखसूस अंदाज में जहरा को पुरसाद पेश कर रही है। उनके बाबा का पुरसा जहरा की खिदमत में इमाम ज़माना की खिदमत में पेश कर रही है। जहरा के भाई हसन मुश्तबा का पुरसा इमाम ज़माना की खिदमत में अंजुमन हुसैनिया हुसैनाबाद लोरपुर पेश कर रही है। इस मातम के बाद अंजुमन इमामिया कदीम कोपागंज मऊ नवाखानी वसी नजनी करेगी।